بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. إذا جاء نصر الله والفتح. جب اللہ کی مدد آ جائے اور فتح نصیب ہو جائے. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. اور اے نبی تم دیکھ لو کہ لوگ فوج در فوج اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں. فسبح بحمد ربك واستغفر. تو اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرو اور اس سے مغفرت کی دعا مانگو. إنه كان توابا. بے شک وہ بڑا توبہ قبول کرنے والا ہے.